الله افضل الذكر لا اله الا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله ہر دل سے نکلی یہ صدا لا الہ الا اللہ ہر دل سے نکلی یہ صدا لا الہ الا اللہ دباغ نے جب یہ کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ غار حرا سے وہ اترا اقرا کا اس کو درس ملا غار حرا سے وہ اترا اقرا کا اس کو درس ملا ساری دنیا کو پڑھوا دیا لا الہ الا اللہ ہر دل سے نکلی یہ صدا لا الہ الا اللہ دباغ نے جب یہ کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ یاد خدا میں جو ڈوبا ہوا اس پہ کرم میرے رب کا ہوا یاد خدا میں جو ڈوبا ہوا اس پہ کرم میرے رب کا ہوا لب پہ اس کے جاری ہوا لا الہ الا اللہ ہر دل سے نکلی یہ صدا لا الہ الا اللہ جب یہ کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ دنیا میں پڑھتے ہیں کلمہ تیرا حشر میں ہم کو نہ بھولنا دنیا میں پڑھتے ہیں کلمہ تیرا حشر میں ہم کو نہ بھولنا تم کو خدا کا ہے واسطہ لا الہ الا اللہ ہر دل سے نکلی یہ صدا لا الہ الا اللہ دباغ نے جب یہ کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ طریقہ محمد ہے رستہ تیرا امت کو تم سے ہے جوڑتا طریقہ محمد ہے رستہ تیرا امت کو تم سے ہے جوڑتا شکر و رضا کا ہے سلسلہ لا الہ الا اللہ سے نکلی یہ صدا
غفلت میں تھا میں ڈوبا ہوا, ظلمت شدہ تھا دل یہ میرا, غفلت میں تھا میں ڈوبا ہوا, ظلمت شدہ تھا دل یہ میرا, تیری نظر نے کام کیا, لا الہ الا اللہ, ہر دل سے نکلی یہ صدا, لا الہ الا اللہ, دباغ نے جب یہ کلمہ پڑھا, لا ذکر و فکر ہے ان کا خاصا, شاز لیا کا جو روح روا, ذکر و فکر ہے ان کا خاصا, شاز لیا کا جو روح روا, احمد باغ وہ مرشد میرا, لا الہ الا اللہ, ہر دل سے نکلی یہ صدا, لا الہ الا اللہ, دباغ نے جب یہ کلمہ پڑھا, لا الہ الا اللہ, آخر ہے اللہ, ظاہر و باطن ہے اللہ, خالق و مالک ہے اللہ, اللہ الہ